वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं स्टार एशिया न्यूज़ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन राहत है रमज़ान। और जिस तरह हमने ब्रेक से पहले आपको बताया कि हमारा आज का मौजू है ग़ीबत, और मैंने ये भी बताया कि ब्रेक में हमें बहुत से मुअज़्ज़िज़ नए मेहमानों ने ज्वाइन किया है। मैं आपको उनका तारुफ आपसे कराती चलूँ। हमें ज्वाइन किया है रज़ा माहून साहब, बिजनेसमैन हैं जो बहुत सी मल्टी नेशनल कंपनीज़ में भी अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। स्पेशलाइज इन फूड प्रोडक्ट्स में भी अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुकी है। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, आपने कीमती वक्त निकाला हमारे लिए। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और इसके अलावा हमें जो ज्वाइन किया है मोहम्मद फैज़ान नक्शबंदी जो सनाख्वा हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और इसी के साथ साथ हम अपने जो आज प्रोग्राम का आज का मौजू है हम उसकी तरफ आते हैं और जानते हैं मौलाना साहब जो है उनसे जानते हैं कि मौलाना साहब इस्लाम की रोशनी में ग़ीबत का क्या तस्वुर है। आज हमारे नाज़रीन को आप ये बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ीबत के बारे में अल्लाह पाक ने कुरान पाक में वाज़ेह इरशाद फरमाया है, वला यग़तब बअदुकुम बअदा अयुहिब्बु अहदुकुम अन यअकुला लहमन अख़ीही मैतन फ़करिहतुमू। बारी ताला इरशाद फरमाता है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान की ग़ीबत ना करे, और क्या तुम पसंद करोगे कि तुम किसी अपने मरे हुए भाई का गोश्त खा रहे हो। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में ग़ीबत के बारे में वाज़ेह इरशाद फरमा दिया। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद अली शान है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान का नाहक माल खाना, नाहक खून मारना और ग़ीबत करना उस पर हराम है। ग़ीबत के बारे में इस्लाम ने वाज़ेह पैगाम दुनिया को दिया है कुरान और हदीस की रोशनी में। मैं एक और हदीस पाक ग़ीबत के हवाले से अर्ज़ करना चाहता हूँ। इसको हज़रत सैयदना सुलैम बिन जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं। आप फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुआ। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे खैर के काम के बारे में इरशाद फरमाएँ, भलाई के कामों के बारे में इरशाद फरमाएँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कभी भी ज़िंदगी में किसी भी नेकी को मामूली नहीं समझना, छोटी नेकी नहीं समझना। चाहे तुम अपने पानी वाले बर्तन से किसी को पानी ही पिला दो। हज़रत सैयदना सुलैम बिन जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करते हैं, मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, इसके अलावा और कुछ इरशाद फरमाएँ जिससे मुझे खैर मिले, भलाई मिले। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने मुसलमान भाई की ग़ीबत ना करना। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कदम ब कदम ग़ीबत से बचने के बारे में इरशाद फरमाया है। ग़ीबत के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो तालीमात दी हैं इसलिए दी हैं कि मुआशरा अमन का गहवारा बन जाए, मुआशरे में अमन कायम हो जाए। और कुतुब हदीस तो भरी पड़ी हैं ग़ीबत के बारे में। इस्लाम वाज़ेह पैगाम देता है ग़ीबत के बारे में। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत फरमाते हैं कि नबी पाक का ज़माना था, हज़ूर इरशाद फरमाया कि आज मेरे कहने पे सब रोज़ा रख लें, और जब तक मैं ना कहूँ आपने रोज़ा इफ्तार नहीं करना। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान सुना तो ग़ुलामों ने रोज़े रख लिए। अब हज़ूर की बारगाह में एक शख्स हाज़िर होता है, अर्ज़ करता है, या रसूल अल्लाह, फ़लाँ कबीले की दो औरतें हैं और वो अर्ज़ कर रही हैं कि या रसूल अल्लाह, अगर आप इजाज़त दे दें तो हम रोज़ा इफ्तार कर लें। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म, आपने यूँ हा के लबों को खोल कर और मीठा मीठा बोल कर इरशाद फरमाया कि उन दोनों ने रोज़ा रखा ही नहीं है। वो सहाबी अर्ज़ करने लगी, या रसूल अल्लाह, जब आपने ऐलान फरमाया था उन्होंने सहरी किया, रोज़ा रखा है। नबी पाक फरमाया उनको बुला कर लाओ। दोनों औरतों को सरकार की बारगाह में बुलाया गया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुमने रोज़ा रखा है? दोनों औरतें अर्ज़ करती हैं, जी या रसूल अल्लाह, हमने रोज़ा रखा है। हज़ूर फरमाया, नहीं, तुम तो सारा दिन अपने मुसलमान भाइयों का गोश्त खाती रही हो। वो हैरान हो गई। तो नबी पाक ने फरमाया, अगर ऐसी बात नहीं है तो तुम क्या करो। उन्होंने क्या की तो खून के लोथड़े उनके दहन से बाहर गिरे। तो नबी पाक ने फरमाया, ये वो चुगलियाँ हैं, वो ग़ीबतें हैं जो तुम अपने मुसलमान भाइयों की सारा दिन करती रही हो, तुम्हारे रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं। तो ग़ीबत के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में और अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इसकी मज़म्मत भी फरमाई है। अल्लाह पाक ने फरमाया, वैलुल लिकुल्ली हुमाज़ातिल लुमाज़ा। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि हर ग़ीबत करने वाला नुकसान में, हर ग़ीबत करने वाला नुकसान में। इस हवाले से कुरान पाक में बड़े अहकामात हैं जी जिसके हवाले से
ہم مفتی صاحب سے بات چیت کریں گے. یہاں پر ایک ہمیں بہت ہی معزز مہمان نے جوائن کیا ہے نا. بالکل میں ان کا تعارف پہلے کرا چکی ہوں اور آج ہم ان سے سوالات کریں گے. ثنا سر یہ بتائیے گا, ماشاءاللہ سے آپ یو سی چیئرمین ہیں اور آپ صدر بھی ہیں ماشاءاللہ, اور مسلم لیگ نون کے آپ سینئر رہنما بھی رہ چکے ہیں. سر آپ یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے یو سی میں کام شام جب چل رہا ہوتا ہے تو کس طرح کی آپ کو مشکلات وہاں پہ پیش آتی ہے؟ کیونکہ لوگوں کا رویہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کس طرح کا ہوتا ہے, پولیٹیشینس کو لے کے اسپیشلی, تو کس طرح کا رویہ آپ لوگوں کا فیس کر رہے ہوتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, عوام کی خدمت اور عوام کے ساتھ رابطے کا بہترین ذریعہ جو ہے وہ بلدیاتی نمائندے ہوتے ہیں. بے شک. بلدیاتی نمائندہ جو ہے وہ اپنے حلقے کا رہنما بھی ہوتا ہے اور سماجی کارکن بھی ہوتا ہے. اگر یہ سسٹم جو ہے چلتا جائے تو یہ عوام کی بہترین خدمت ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں, ہمارے علاقوں میں ایم پی ایم این ایز تو نظر نہیں آتے, کم ملتے ہیں, اور وہ اپنی اسمبلیوں میں قانون بنانے میں مصروف ہوتے ہیں. تو گلی محلے کی سیاست, گلی محلے کی خدمت بلدیاتی نمائندہ ہی کرتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ بلدیاتی سسٹم پاکستان میں نہ صرف بلکہ پوری دنیا میں بڑا ضروری ہے. اور یہاں پہ ہمارے ملک لیکن سر ابھی تک یو سی چیئرمین کو بحال ہی نہیں کیا گیا. وہ میں سپریم کورٹ کی طرف سے تو نوٹس آ گیا ہے. یہ 2.5 سال پہلے ہمیں سسپینڈ کر دیا گیا تھا. نئی جو حکومت آئی تھی انہوں نے بلدیاتی سسٹم کو ختم کر کے, نمائندوں کو ختم کر کے تو سرکاری افسران مقرر کر دیے تھے. تو سرکاری افسران نے جو 2.5-3 سال میں کیا وہ اس کا خمیازہ آپ خود دیکھ لیں کہ سب عوام بھگت رہے ہیں. اور جب سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ یونین کونسل بحال کر دی جائیں, اس بات کو بھی 1 مہینہ ہو گیا ہے, لیکن ابھی تک چیئرمین یونین کونسل بحال نہیں ہوئے, جس کی وجہ سے سارا یہ سمجھ لے کہ آدھا تتر آدھا بٹیر والی بات ہے کہ نہ ان کے پاس اختیارات ہیں, نہ ان کو بحال کیا گیا, اور وہ اپنے طور پر جو بھی خدمت اپنے عوام کی, اپنے حلقے کی کر رہے ہیں وہ اپنے طور پہ کر رہے ہیں. ان کو کوئی حکومت کی طرف سے ابھی تک نوٹیفیکیشن نہیں ملا ہائی سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اس وقت فوری ضرورت ہے کہ حکومت کو نوٹیفیکیشن کرے, جو چیئرمین ہیں, جو میئر ہیں, ڈپٹی میئر ہیں, ان کو بحال کریں. جی بالکل اور سر, یہ سسٹم جو ہے اس کو چلنے دیں. گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو نوٹیفیکیشن دے. آپ کی بات کو آگے لے کے چلیں گے, لیکن ہم رضا ماہون صاحب کو اس گفتگو میں ذرا شامل کر لیں. تو سر آپ ہمیں یہ بتائیں کہ پاکستان میں جو یوٹیلیٹی سٹورز ہیں, جو ان کی حالت ہے, تو انٹرنیشنلی اور جو یوٹیلیٹی سٹورز ہیں اگر ان کا موازنہ کریں تو یہ کس طرح سے کام کر رہے ہیں پاکستان کے یوٹیلیٹی سٹورز؟ تھینک یو, آپ نے مجھے موقع دیا. یوٹیلیٹی سٹورز آف پاکستان اگر میں جب اس کی تاریخ کی طرف جاتا ہوں, ماضی کی طرف جاتا ہوں, تو لاسٹ ایئر 20 میں ان کا ٹرن اوور جو تھا تقریباً 100 بلین تھا, 10 بلین تھا. تو ایک سال میں ایک فینامینل گروتھ دی ہے انہوں نے, 100 بلین پہ لے گئے ہیں یہ. اور اس کا پروفٹ جو ہے وہ 8.7 بلین کہتے ہیں کہ ہم نے گورنمنٹ کے ایکسچیکر میں جمع کروایا ہے. وہ دیکھنے والی بات ہے کیونکہ یہ موٹے موٹے فگر جو اویلیبل ہیں اسی کے اوپر میں بات کر سکتا ہوں. اگر آپ اس کو ڈالرز میں کنورٹ کرتے ہیں تو تقریباً 700 ملین ڈالرز کا یہ ٹرن اوور ہے, جو کہ ایک سائزیبل ٹرن اوور ہے. اٹس ناٹ اے ویری بگ ٹرن اوور. آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے واؤ بڑا زبردست کام ہو گیا ہے, لیکن ٹرن اوور کرنا ایک بات ہے, عوام کی جو ریکوائرمنٹس ہیں, کنزیومر کی ریکوائرمنٹس کو میٹ کرنا ایک اور بات ہے. وہ پرائسنگ کیا ہے, وہ اویلیبلٹی کیا ہے, شیلفوں پہ پروڈکٹ ہے نہیں ہے, آپ کا جو سٹاف ہے وہ ویل ٹرینڈ ہے, اس کو پروڈکٹ کے بارے میں علم ہے, پروڈکٹ کی یونیک سیلنگ پوائنٹس کے بارے میں پتہ ہے کہ وہ کمپیریزن میں کسٹمر کو کیا کہے گا کہ تم یہ پروڈکٹ ہمارا والا بائی کرو, یہ مت بائی کرو. کیا ان کے پاس کوئی ایسی کوئی فور کاسٹنگ کا سچویشن ہے کہ ان کے پاس جو شارٹیجز نہ آئیں؟ شارٹیج جب آ جاتے ہیں تو پھر آپ کا جو وہ ٹرن اوور کا جو پلان ہے, جو آپ کی فیزیبلٹی ہوتی ہے, جو آپ کا بزنس پلان ہوتا ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. پھر کنزیومر جو ہے نا وہ آپ کے اوپر اعتبار بھی کھو دیتا ہے کہ ان کے پاس وہ پروڈکٹ اویلیبل نہیں ہے, ہم کیوں جائیں. ابھی میں ریسنٹلی آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں.
چینی کے بارے میں ہوا ہے. چینی ہمارے ملک کی پیداوار ہے. ہمارے ملک میں 80 کے قریب انڈسٹریز ہیں. جی. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اتنی ساری انڈسٹریز ہونے کے بعد ہمارے پاس چینی کی شارٹیج کیوں ہے. ہمارے پاس چینی کی اور بہت زیادہ میں شارٹیج ہے. اس کو ذرا مکمل کر لوں تو پھر آپ مجھے اپنا کمنٹ دے دیجیے گا. میں ویری کائنڈ آف یو اس کو تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ان کو یہ چاہیے تھا کہ بجائے لوگوں کی لمبی لائنیں لگا دی ہیں کرونا کے سیزن میں جبکہ لوگ مر رہے ہیں, تکلیف میں مبتلا ہیں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله العرب والعجم
نبی مکرم شفیع معظم جاند عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان المبارک یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا ثواب کی ولادت ہوئی ہے اسی میں، شب قدر بھی ڈھونڈنی ہے اسی میں، شب قدر بھی ڈھونڈنی ہے اسی میں، یہ رمضان ہے محنتوں کا۔ جیسے کہ پہلے بھی بات کی، آج ہمارا جو موضوع ہے جس پہ ہم بات چیت کریں گے وہ غیبت ہے۔ غیبت اور چغلی میں فرق کیا ہے اس بارے میں بھی جانیں گے، اور ہمارے ساتھ جو مہمانان گرامی موجود ہیں ان سے بھی بات چیت کریں گے۔ ہمارے ساتھ یونین کونسل کے جو چیئرمین ہیں وہ موجود ہیں، اس کے ساتھ بزنس مین موجود ہیں، مفتی صاحب موجود ہیں، تو ہم جو تینوں شعبے ہیں اس کے حوالے سے بات چیت کریں گے۔ لیکن یہاں پہ سب سے پہلے ہم نعت رسول مقبول سن لیتے ہیں اور اپنے دلوں کو نور کی روشنی سے منور کر لیتے ہیں۔ محمد فیضان نقشبندی صاحب ایک نعت رسول مقبول سنائیے۔ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئینہ سنتے ہیں، پسے دیوار سنتے ہیں، میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے، میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے
اشعار سنتے ہیں سرے آئی نہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں. سلام ہمیں سنائی ہے، ہمارا دل منور کیا. ایک بار پھر سے جاتے ہیں رضا صاحب کی طرف. رضا ماہون صاحب، پھر سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. پہلے اپنی بات کمپلیٹ کر لیجیے، اس کے بعد اگلا سوال جو ہے میں نے جو بھی باتیں بھی کی ہیں نا، اس کو میرا ایک ہیلدی کرٹیسزم لیں. یہ سمجھے کہ میں ان کی ہیلپ کر رہا ہوں، میں آئیڈینٹیفائی کر رہا ہوں ان کی پرابلمس کو، ان کی ویکنیسز کو، اور میں چاہ رہا ہوں کہ وہ اس کو امپروو کریں. کہ ایک حد ہو گئی ہے، 73 سال پاکستان کو ہو گئے ہیں، ہم ابھی تک اپنی سپلائیز عوام کو سیدھی نہیں کر سکے. میں بات کر رہا تھا کہ یہ اگر تھوڑا سا سوچ کر لیتے اور دیکھتے کہ یار یہ پبلک کو جو چینی نہیں مل رہی ہے تو کتنا رش پڑے گا، کتنے لوگ آئیں گے ہمارے پاس، اس کو فور سی کرتے ہوئے کہ کسی بھی 2 3 4 جو وینڈرز ہیں سب اس پیکرز کو بلاتے، انہیں کہتے ہمیں یہ 1 کلو کے. جو ہمارے حکمران ہیں وہ تو ایک دوسرے پر الزام درازی کرتے ہیں. وہ جو الزامات دیتے ہیں نا ایک دوسرے کو، ان میں سے کوئی بھی اچھا اس پریزنٹ گورنمنٹ کا میں یہ کہتا ہوں چلو کچھ تو یہ کر رہے ہیں، موومنٹ کر رہے ہیں، لیکن وہ چیز جو ہونی چاہیے تھی نا، جس کے وعدے کیے گئے تھے وہ نہیں ہوئی. سہیل صاحب آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ وہ اور کہہ رہے جو ہیں کہ ماضی کے جو حکمران ہیں انہوں نے بھی کوئی، ان کی سب مہربانیاں ان کی ہیں. سر جی ابھی اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، عام بندہ تو کھانا کھانے سے بھی گیا. جی میں اس میں ایڈ کروں کہ جس طرح ملک کے حالات ہیں اور اس میں بیماری بھی کرونا کو ہم فیس کر رہے ہیں، تو مہنگائی کو آپ اگر کمپیئر کریں پچھلی حکومتوں سے تو یہ عوام اس کو برداشت نہیں کر پا رہی، کیونکہ یہ اتنی زیادہ مہنگائی اور پھر تنخواہوں میں کوئی اضافہ نہیں، جو ہماری لیبر ہے اس کی ویجز میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا. تو یہ جو وائٹ کالر جو ہمارا گروپ ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہے. اس کو اگر وہ دوائیوں پہ خرچ کرنا ہے، اس کو اپنے بچوں کی فیسوں پہ خرچ کرنا ہے، مکان کے کرائے دینے ہیں، اور اس کے بعد جو ڈے ٹو ڈے ایکسپینس ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ وہ پریشان سر وائٹ کالر نہیں پریشان، تو سب پریشان ہوئے ہیں. سر آپ بھی پریشان ہوئے ہوں گے، وہ اب نہیں مان رہے تو وہ آپ کی مرضی ہے. کیونکہ مہنگائی کا اس قدر مہنگائی ہو گئی ہے کہ عام آدمی جو ہے، مطلب اچھے خاصے لوگ جو جابس کرتے تھے، جو بزنس کرتے تھے، لوگوں کے کام تباہ ہو گئے ہیں. یہ آپ نے جو بات کہہ رہی ہے بالکل ٹھیک بات ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح سے گورنمنٹ چل رہی ہے، یہ گورنمنٹ چل رہی تھی، کسی نے بھی بیٹھ کے یہ نہیں سوچا، کوئی فیزیبلٹیز بنائی ہو، کوئی پلاننگ کی گئی ہو، کوئی دیکھا گیا ہو کہ ہماری فیوچر ریکوائرمنٹس کیا ہے. نہیں وہ نظر ہی نہیں آ رہی نا جی، وہ نظر ہی نہیں ہے. اصل میں یہ ہے کہ حکومت کوئی کام کرنا چاہتی ہے تو وہ کام کر لیتی ہے، کرنے کے بعد پلاننگ شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ہپ ہیزڈ وے میں حکومت. سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو انہوں نے پلاننگ، جو اس سے پہلے جب یہ اقتدار میں آئے تھے، انہوں نے جو پلاننگ بنائی تھی 100 دنوں میں نوکریاں دینی ہیں، اتنی نوکریاں دینی ہیں، اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہو سکا؟ کیا اس وجہ سے کہ وہی لوگ جو ہیں وہ دوبارہ سے اس حکومت یہی بات ہم کر رہے ہیں نا، کہ وہ بات کرنے سے پہلے انہوں نے سوچا نہیں کہ ہمارے ملک کے حالات کیا ہیں. وہ نوکریاں اور مکان دینے والی بات تو بہت دور کی ہے، مہنگائی پہ ہی قابو نہیں پا رہے. بات یہ ہے کہ اس وقت ہمارا ملک بہت ہی نازک مرحلے سے گزر رہا ہے. سر رمضان مبارک ہے، ابھی آپ کے یو سی میں بھی رمضان بازار لگے ہوئے ہوں گے، تو کیا صورتحال ہے؟ رمضان بازار ہمارے جو یونین کونسل میں تو نہیں ہے، لیکن ایک وحدت روڈ پہ. آپ کے یونین کونسل میں رمضان بازار ہی نہیں ہے؟ نہیں، ہمارے اس میں نہیں لگا ہوا، لیکن ساتھ والی یونین کونسل میں جو کہ وحدت روڈ ہے وہاں پہ رمضان بازار ہے. سر آپ کے دور میں لگتا تھا رمضان بازار؟ ہاں، وہ مطلب بتا رہا ہوں نا کہ وہاں پہ چینی، آٹا اور ایسی چیزیں جو عوام کو نہیں چاہیے وہ اویلیبل ہیں، جو چاہیے وہ اویلیبل نہیں ہے. یہی بات ہے کہ پلاننگ نہیں ہے کہ کتنے لوگ رمضان بازار میں آنے ہیں اور ان کے لیے کیا کیا کتنی کوانٹٹی چاہیے. یہ ساری پلاننگ نہ ہونے کی وجہ سے عوام پریشان ہے. وہاں پہ 1 کلو چینی کے لیے وہ سارا دن جو ہماری
مائیں بہنیں ہیں وہ وہاں پہ گزار کے آ جاتی ہیں، اور یہ ایک اتنا لمحہ ہے، فکریہ ہے کہ ہم سوچنے پہ یہ مجبور ہو گئے، جیسے کہ ابھی میرے ساتھی نے کہا کہ جو پروڈکشن ہے وہ پاکستان میں ہے، جو چیز پاکستان میں بنتی ہے وہ پہلے یہ باہر بھیج دیتے ہیں، پھر باہر سے پاکستان منگوا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے مہنگائی جو ہے وہ اس وقت عروج پہ ہے اور ہر آدمی پریشان ہے۔ اس پریشانی کا حل یہی ہے کہ یہ پلاننگ کے ساتھ جو بھی پالیسی امپلیمنٹ کریں اس کی پہلے پلاننگ کریں۔ ہر آدمی پریشان ہے اور پریشانی کا حل صرف یہی ہے کہ پلاننگ کی جائے۔ آپ کی طرف دوبارہ واپس آئیں گے، لیکن سر موضوع کی طرف میں اس پہ کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا، اگر آپ اجازت دیں۔ جی جی سر۔ کہ جو یہ پروڈکٹس یا جو شپمنٹ سے جو بھی کموڈیٹیز باہر بھیجتے ہیں اس کا ایک ریزن ہونا چاہیے، ایک ریشنل ہونا چاہیے۔ باہر کے ملک ایسے کرتے ہیں اور یہ نارمل بات ہے کہ اگر آپ کی جو کلٹیویشن ہے، آپ کی جو زراعت کا ہے، جو آپ اگاتے ہیں، اگر وہ مہنگا ہے تو آپ کو باہر سے اس کی اچھی پرائس ملتی ہے، آپ ایکسپورٹ کر دیں، اور وہاں سے سستی چیز مل رہی ہے، وہی سستی چیز مل رہی ہے، آپ اس کو امپورٹ کر لیں، تو آپ کا جو ہے نا ایک تو ایکولائزیشن ہو جائے گا، مہنگائی بھی نہیں بڑھے گی، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھیں ملک میں ہم لوگ آئل امپورٹ کر رہے ہیں، دبا کے آئل امپورٹ کر رہے ہیں، لیکن کوئی یہ نہیں سوچ رہا کہ یار ہمارے پاس اتنا ابنڈنس میں را مٹیریل پڑا ہوا ہے، ہم اس سے آئل بنا سکتے ہیں، ہم اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، اس کی ایڈڈ ویلیو ہے، اس کی ہیلتھ بینیفٹس ہیں، وہ کمرشلی بڑا وائبل پروڈکٹ ہے۔ یہ کوئی اسٹڈی نہیں کرتا، کوئی نہیں دیکھ رہا۔ اچھا میں اس پہ ایک بات، سوری میں بات کرنی پڑے گی مجھے، کیونکہ یہ فورم میں اس وقت بات ہو رہی تو مجھے کرنی پڑے گی یہ بات، کہ اب بابوؤں کا کام نہیں ہے، اب یہ بابوؤں کا کام نہیں ہے اس کو ٹرن راؤنڈ کرنا۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، شیخ محمد ہے، شیخ محمد راشد المکتوم، دبئی کا حکمران ہے، اس کے پاس ایک ٹیم ہے جو مارکیٹرز ہیں، فائنانس کے لوگ ہیں، اکانومسٹ ہیں، کمرشل ہیں، وہ ساری ٹیم جو ہے نا وہ سارا سال پلان کرتی ہے، 1 سال پہلے 2 سال پہلے پلان کرتی ہے، اور پورے ملک میں وہ جو ایکٹیویٹیز کرنا چاہتے ہیں نا اس کو وہ ٹرن راؤنڈ کرتے ہیں، ہر مہینے کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ہو، آپ کی اکانومی جو ہے وہ ٹرن راؤنڈ ہوتی ہے۔ یہاں پہ کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ گفتگو ہے تو اس کو یہاں سے جاری کریں گے۔ ابھی ہم مفتی صاحب کی طرف جاتے ہیں۔ مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ غیبت کے بارے میں آپ نے جیسے کہ بتایا کہ یہ حکم ہے کہ جس نے غیبت کی گویا اس نے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھایا، تو ہم تو روزمرہ کی زندگی میں وہی کام کر رہے ہوتے ہیں، غیبت کر رہے ہوتے ہیں، چغلی کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ بھی واضح کر دیں کہ غیبت اور چغلی میں فرق کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بالکل ایسے ہی ہمارے معاشرے میں چل رہا ہے، اور غیبت کی پہلے تو تھوڑی سی تعریف میں کر دیتا ہوں۔ جو حدیث پاک میں نبی پاک نے ارشاد فرمائی ہے کہ سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ غیبت کیا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے مسلمان بھائی کی غیر موجودگی میں کوئی ایسی بات کہہ دینا جو اسے بری لگے، یہ غیبت ہے۔ پھر اس کے آگے علماء اکرام نے تشریح بیان فرمائی ہے کہ وہ بدن کے لحاظ سے ہو، اخلاق کے لحاظ سے ہو، قول کے لحاظ سے ہو، فعل کے لحاظ سے ہو، خاندان کے لحاظ سے ہو، جس لحاظ سے بھی ایسی بات مسلمان بھائی کی جو آپ کریں اور اس کو بعد میں پتہ چلے اور اس کو بری لگے، یہ غیبت ہے۔ ابھی اسی روشنی میں ایک اور حدیث پاک آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ حضرت عامر بن واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو روایت فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا زمانہ مبارک ہے، کچھ لوگ اکٹھے بیٹھے ہیں، ایک شخص کا وہاں سے گزر ہوتا ہے، تو ایک آدمی بول کے کہتا ہے کہ میں اللہ کے لیے اس سے بڑی نفرت کرتا ہوں۔ جو لوگ بیٹھے تھے انہوں نے پوچھا کہ آپ نے یہ بات کیوں کہی ہے اسے کہ نفرت کرتا ہوں؟ اب ایک شخص ادھر سے اٹھا، اس نے جا کر اس آدمی کو بتایا کہ تمہارے بارے میں اس مسلمان بھائی نے یہ بات کہی ہے۔ اب دیکھیں ہمارے معاشرے میں ہم سوچتے ہیں کہ یہ معمولی سی بات ہے، اس سے کیا ہوگا، لیکن اس حدیث پاک سے آپ کو ایک پیغام ملے گا کہ غیبت کیا ہے۔ سرکار کی بارگاہ میں چلا گیا، وہ شخص کہنے لگا کہ یا رسول اللہ اسے بلائیں اور اسے پوچھیں کہ اس نے میرے بارے میں یہ بات کیوں کہی۔ نبی پاک نے بلا کے فرمایا کہ تو نے کیوں کہا کہ میں اسے نفرت کرتا ہوں؟ اس نے کہا یا رسول اللہ میں نے فرض نماز کے علاوہ اسے کبھی نماز پڑھتے نہیں دیکھا، اس لیے میں اسے نفرت کرتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دوسرے شخص سے فرمایا کہ جی بتاؤ، تو اس نے عرض کیا یا نبی اللہ اس سے یہ پوچھیں کہ جو اللہ نے فرض کی ہے اگر اس میں کوتاہی کرتا ہوں، اس میں کوئی کمی پیشی کرتا ہوں، تو وہ شخص بول کے کہنے لگا نہیں یا رسول اللہ یہ 5 وقت کی فرض نماز تو پڑھتا ہے، اس کے علاوہ نہیں پڑھتا۔ نبی پاک فرمایا اور کس وجہ سے آپ نے کہا کہ میں اس سے نفرت کرتا ہوں؟ تو اس نے عرض کیا یا رسول اللہ رمضان کے علاوہ کبھی روزے نہیں رکھتا۔ نبی پاک نے اس سے پوچھا، اس نے پھر عرض کیا یا رسول اللہ اس سے یہ پوچھیں کہ جو فرض اللہ نے روزے مجھ پر کیے ہیں
اس میں کوتاہی کرتا ہوں؟ اس نے پوچھا تو وہ آدمی کہنے لگا یا رسول اللہ نہیں، میں فرض روزے رکھتا ہوں، فرض نماز پڑھتا ہوں۔ تو نبی پاک نے فرمایا پھر تم نے یہ کیوں کہا کہ میں اس سے نفرت کرتا ہوں؟ تو وہ شخص خاموش ہو گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا کہ تو نے اس کی غیبت کی ہے، اب بہتر یہ ہے کہ ہماری محفل سے اٹھ کے چلا جائے۔ غیبت کرنے والے کو اندازہ لگائیں کہ نبی پاک نے اپنی محفل میں نہیں بیٹھنے دیا۔ غیبت ایک ایسی بری چیز ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان غیبت کرتا ہے، اور میں آپ کو ایک اور بات اس پلیٹ فارم سے ناظرین کی بارگاہ تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی فرمائی اور فرمایا کہ اے میرے نبی آپ کو پتہ ہے کہ جنت میں سب سے پہلے کون جائے گا؟ عرض کی یا اللہ آپ بتا دے، ارشاد فرما دے۔ تو اللہ کریم نے فرمایا کہ سب سے پہلے جنت میں وہ انسان جائے گا جو دنیا میں غیبت سے توبہ کر کے فوت ہوا۔ سبحان اللہ۔ پھر اللہ پاک آسان نے راستہ ہے جنت جی اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جہنم میں سب سے پہلے کون جائے گا؟ عرض کیا یا اللہ آپ بتا دیں۔ ارشاد ہوا کہ جہنم میں سب سے پہلے وہ انسان جائے گا جو غیبت کرتا ہے، اور غیبت کرتا ہوا دنیا سے چلا گیا۔ ہم نے تو سمجھا کہ غیبت بڑی ایک گپ شپ ہے، ایک ماحول کو گرمانے کے لیے، بیٹھے بیٹھے ہی بات چیت کرتے کرتے کسی نہ کسی کی بات کسی کا عیب جو ہے وہ ذکر کر دیتے ہیں، کسی کے چلنے کا ذکر کر دیتے ہیں۔ حالانکہ حدیث پاک میں واضح ارشاد ہے کہ کسی کے بدن کے حوالے سے، کسی کے قول کے حوالے سے، کسی کے فعل کے حوالے سے، کسی کے خاندان کے حوالے سے آپ نے جو بات کہی جو اس کو بعد میں پتہ چلے اور بری لگے، یہی غیبت ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ شریعت میں غیبت کو مزید بھی بات سنگین کریں گے، گناہ، لیکن انم یہاں پہ نعت بالکل۔ ایک نعت رسول مقبول سن لیتے ہیں۔ محمد فیضان نقشبندی صاحب ایک نعت رسول مقبول سنا دیجیے ہمیں۔ اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر دا اس دا نام جتارن والا کہ کس میدان نہ ہر دا اس دا نام جتارن والا کہ کس میدان نہ ہر دا سجن ٹر گئے رونق ٹر گئی حالی دس دے ویڑے اے سجن ٹر گئے رونق ٹر گئی حالی دس دے ویڑے او سجنا تینوں میں یاد کرانگا چرخے دے ہر گیڑے او سپنے اندر او مینوں ماہی ملے تے میں پالیاں گل وچ ماما او ڈر دی ماری میں اکھ نہ کھولاں کتے پھر وچھڑنا جاواں او ڈر دی ماری میں اکھ نہ کھولاں کتے پھر وچھڑنا جاواں او برے بندے نوں میں لبنے چلے تے برا لبانا کوئی او جد میں اندر او چاہتی پائی تے میرے جے آنا کوئی او جد میں اندر او چاہتی پائی تے میرے جے آنا کوئی او لے او یار حوالے رب دے تے میلن چار دنہ دے اس دن عید
मुबारक हो सी वो जिस दिन आन मिलांगे। और इसी के साथ हम माहूम साहब की तरफ आएंगे, उनसे जानते हैं कि जैसे कि हम महंगाई पर बात कर रहे थे हम सब, पाकिस्तान में महंगाई जिस तरह से बढ़ रही है, अगर इंटरनेशनली हम देखें तो इस तरह से महंगाई नहीं बढ़ रही, इसके पीछे क्या वजूहात हैं? अगर हम इसको दो ग्रुप में तकसीम कर सकते हैं, लोकल मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स और इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स। जब इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स हैं उसके ऊपर आपके 5 से लेके या 3 से लेके 35% कस्टम ड्यूटी है, फिर उसके ऊपर आपका 20% इनकम टैक्स है, फिर बाकी टैक्सेस बाकी टैक्सेस मिला मिलू के जो 60-65% पे चले जाते हैं। उसके बाद जब वो वेयर हाउस पे आते हैं, किसी भी इम्पोर्टर के वेयर हाउस पे आते हैं तो उसकी लैंडेड कॉस्ट होती है। उसके बाद फिर वो डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाते हैं, उसके भी 10-15% वो भी लगाता है। फिर वो जाता है रिटेलर के पास, वो भी 10-15% लगाता है। तो बात चलिए 70-80% पे। तो मेरी जो दरख्वास्त ये होगी हुकूमत से कि यार इसको मिनिमाइज़ करो, या तो आप इनकम टैक्स लो और ड्यूटीज़ को जो है ना रिड्यूस करो, ड्रास्टिकली रिड्यूस करो, ठीक है, ताकि जो प्रोडक्ट्स बाहर से आ रहे हैं और लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, ख़ास तौर पे फूड प्रोडक्ट्स, ख़ास तौर पे मेडिसिन, इनकी जो है ना इनके ऊपर ड्यूटीज़ वगैरह या तो आप वेव ऑफ कर दें, तो आप बेशक इनकम टैक्स लें। दोनों चीज़ें नहीं हो सकती कि आप इनकम टैक्स भी लें, ड्यूटीज़ भी लें, ऑक्ट्रे भी लें, इस तरह ये बात बनेगी नहीं। अच्छा, फिर दूसरी बात ये है कि आपका जो लोकल प्रोडक्शन है वो आपके, जैसे मैंने पहले भी कहा है, इतना रॉ मटेरियल्स अवेलेबल हैं कि आप लोकली प्रोड्यूस करते हैं। जैसे मैंने ऑयल की बात की, जैसे मैंने सब्जियों की बात की, इनको आप प्रिजर्व कर सकते हैं और इसकी कीमतें कम हो सकती हैं, आप इनको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। बहुत सारे एवेन्यूज, मैं आपको बताऊं, मैं बहुत वेल ट्रेवल्ड आदमी हूँ और मैं जब भी कभी किसी कंट्री में जाता हूँ तो मेरा एक काम ज़रूर होता है कि मेरे पास टाइम अगर 2-3 घंटे का है ना, तो मैं अपने एम्बेसी में ज़रूर जाता हूँ और वहाँ जाके मैं कमर्शियल सेक्शन में जाता हूँ। मैं जाके पूछता हूँ कि भाई मुझे ये ड्रेस चाहिए, मुझे ये ड्रेस मुझे नहीं चाहिए होता, लेकिन मैं पूछता हूँ कि उन्होंने कुछ काम किया हुआ है, एंड आई गेट नो रिप्लाई, आई गेट नो रिस्पॉन्स, आई गेट नो सपोर्ट। ठीक है, इसी तरह मैं अगर अपने हमसाया मुल्क की एम्बेसी की बात, उधर भी मैं जाता हूँ, ठीक है, वहाँ पे लोग तैयार बैठे होते हैं, आप लोग आपको वेलकम कर रहे होते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं। यूरोपियन एम्बेसीज में चले जाओ, उनको आप कहते हो कि मुझे ये चाहिए, तो उनको पता हो कि आप उनके रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनकी कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो आपके लिए अपॉइंटमेंट्स भी लेते हैं, आपको लोगों से भी मिलवाते हैं, सब कुछ होता है। हमारे लोग जो है ना, जो खास तौर जो कमर्शियल सेक्शंस है पाकिस्तान एम्बेसीज के, ये मैं बात कर रहा हूँ गल्फ, मिडल ईस्ट, नॉर्थ अफ्रीका, इजिप्ट, साउथ एशिया में, इन सब के मैं काफ़ी ट्रैवल, इससे ज़्यादा मैंने ट्रैवल किया हुआ है। मैं उनकी बात कर रहा हूँ, मेजॉरिटी के पास जो है ना, आपके पास डाटाज नहीं है, दे डोंट नो व्हाट दे आर डूइंग। फिर पहला काम ये होता है, वीज़ा पकड़ो जी, ड्राइवर का वीज़ा साला आ गया, कुक का वीज़ा बेनोई आ गया, ये उनके पीछे भाग रहे होते हैं, ये मुल्क और कौम के लिए नहीं कर रहे होते। तो मैं ये कहूँगा कि ये फॉरेन अफेयर्स को ये रीवैम्प करो। जैसे मैंने पहले कहा, ये बाबुओं का टाइम ख़त्म हो गया है, अब इनको चाहिए कि प्रोफेशनल्स को हायर करें, टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट हो जो इस गवर्नमेंट को चलाए, जो प्लान करके दे इनको, जो इनको बताए ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ क्या है, लोगों की बाइंग पावर क्या है, इन प्रोडक्ट्स को रीवैम्प करे, री इंजीनियर करे। अगर ये महंगे हैं तो इनको सस्ता कैसे किया जा सकता है। देयर इज ऑलवेज अ पॉसिबिलिटी टू रिड्यूस प्राइसेस ऑफ द प्रोडक्ट्स, बट दे अनफॉर्चुनेटली दे डोंट अप्लाई देयर माइंड। वो अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं करते हैं ये लोग। अगर इनसे कुछ बात करो तो आगे से इतनी मीठी मीठी बात सुना देंगे कि आप चुप कर जाते, आप कुछ नहीं कह सकते। जी सर, बिल्कुल सर। अब हम भट्ट साहब की तरफ आते हैं। भट्ट साहब, जैसे कि आप माल रोड के ताजरान के सदर भी हैं और लॉकडाउन की ये सूरत हाल है, तो तिजारत किस तरफ जाता देख रहे हैं? देखें जी, लॉकडाउन तो अभी हुआ, लेकिन ताजरों की हालत जो है वो बहुत कमज़ोर है इस वक्त, क्योंकि लगातार हुकूमत के नए नए मंसूबे, हुकूमत के नए नए प्रोग्राम, और उसके बाद फिर ये कोरोना, तो लाहौर पूरा और बशमूल माल रोड, ये ताजर जो हैं वो इस वक्त बहुत बुरी हालत में हैं। और इसका अंदाज़ा आप ये भी लगा सकते हैं कि जब आप माल रोड पे किसी भी दुकान पे चले जाएं, किसी भी प्लाजा में चले जाएं, आपको शायद व नादर कोई गाहक नज़र आता है। और उसकी वजह ये है कि प्रोडक्ट महंगी हो गई है, लोगों की जो बाइंग पावर है वो ख़त्म होती जा रही है, और किसी भी शॉप पे आपको जो बाहर है वो नज़र नहीं आता। क्या ये लोगों सूरत की सिर्फ कोरोना की वजह से है या हुकूमत के आने के
है कि लोगों की जो बाइंग पावर है वो तकरीबन ख़त्म हो गई है? देखें, लोग जब इस हुकूमत से पहले लोग कहते हैं कि यहाँ पे खुशहाली थी, हम अच्छा कमा रहे थे, अच्छा खा पी रहे थे, ये एक बात सर बड़ी हिला रहे मुसल्लम बात है। लेकिन इस हुकूमत के आने के बाद ये सारे मसाइल जो हैं वो इकट्ठे हो गए, और अब मसाइल जब इकट्ठे होते हैं, मसाइल का इस वक्त जो भी इस वक्त मसाइल आपके सामने हैं कि डॉलर 100 से 150 रुपया हो गया और बल्कि 153 आ गया, इसी तरह और चीज़ें जो भी ज़रूरियात ज़िंदगी हैं, चाहे बाहर से मंगवाई जाएं या यहाँ पे प्रोड्यूस हों, बिजली की वजह से कि बिजली के यूनिट इतने ज़्यादा महंगे हो गए हैं कि आम आदमी की तो रसाई में बिजली रही नहीं। गैस की आपको पता है कि गैस में भी प्रॉब्लम, और प्रॉब्लम ये है कि कहाँ से कहाँ चली गई। गर्मी आगे लोड शेडिंग में स्टार्ट हो जाएगी। तो आगे लोड शेडिंग क्या, अब तो मैं समझता हूँ कि गर्मी आने वाले गर्मियों में एयर कंडीशन जो है वो एक ख्वाब बन जाएगा, क्योंकि इतने ज़्यादा चार्जेस चढ़ गए हुए हैं वापडा के कि वो अभी और सोच रहे हैं। अभी जो यही बिल नहीं दे सकते आम पब्लिक, तो आगे जब और इस पे बोझ पड़ेगा तो एयर कंडीशन या रेफ्रिजरेटर और इस किस्म की ये याशियाँ अब आवाम के पास नहीं हाँ, मैं उस पर ये ऐड करना चाह रहा हूँ। मेरे भाई ने, मेरे दोस्त ने बहुत सी अच्छी बातें की हैं, लेकिन फैक्ट ऑफ लाइफ ये है जो कि हम लोग कहते हैं, कॉर्पोरेट के लोग कहते हैं, क्योंकि मैं इंटरनेशनल बाइंग में भी रहा हूँ, परचेजिंग में, मार्केटिंग वगैरह सारा कुछ, तो हम कहते हैं इफ़ यू बाय प्रॉफिटेबली यू आर इन प्रॉफिट डे वन। अगर आपकी ख़रीद जो है ना सस्ती है तो आप प्रॉफिट में आ जाते हैं। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अब मैं इस गवर्नमेंट की हमायत नहीं कर रहा हूँ, मैं फैक्ट ऑफ लाइफ की बात कर रहा हूँ कि मुझे अल्लाह को जान देनी है। मैं सियासत नहीं कर रहा हूँ, मैं अपनी कौम की बात कर रहा हूँ, मैं अपने लोगों के लिए बात कर रहा हूँ। मुझे किसी से कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे सिर्फ इंटरेस्ट है, जैसे कि हम कहते हैं, फौज पाकिस्तान कहती है, मैं कहता हूँ कि द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड द नेशन कम्स फर्स्ट एंड ऑलवेज। मान साहब, हमारे प्रोग्राम का वक्त चूंकि शॉर्ट है, मैं क्या करूँ, टाइम खत्म हो गया तो मैं क्या करूँ, मैं बात ही नहीं कर सका जी, मैं बात ही नहीं कर सका। मैसेज जो है वो आवाम को ये है कि कोरोना की पाबंदी करें और जो SOPs पे अमल करें, जो कि अभी भी हम नहीं कर रहे। अभी हम ये प्रोग्राम जो है लाइव जा रहा है, लेकिन मास्क नहीं हमने पहना हुआ। साहब, आप हमारे साथ प्रोग्राम में रहेंगे क्योंकि माहून साहब ने जाना है, तो उनसे जानेंगे कि वो नाजरीन को क्या पैगाम देना चाहेंगे। मेरा पैगाम तो जी यही है कि आप आइंदा जो इलेक्शन आए सोच समझ के वोट दीजिए, गौर करके दीजिए, और इस गवर्नमेंट को ये कहना है कि ये MNS की बस की बात नहीं है, ये सेक्टरी बाबर लोगों की बात नहीं है। आपको अब प्रोफेशनल्स हायर करने चाहिए जो इसको जो जिस सूरत हाल में मुल्क है इसको निकालें बाहर, प्रॉपर प्लानिंग करें, प्रॉपर प्राइसिंग करें, प्रोडक्ट की री इंजीनियरिंग करें और लोगों को एक अफोर्डेबल प्रोडक्ट दें। अफोर्डेबल, बेशक अभी अब आपके पास इकॉनमी ठीक नहीं है, आपकी इकॉनमी को ठीक होने में टाइम लगेगा, लेकिन जो भी सूरत है इसको ASAP कर रहे हैं, और इसके ऊपर आपके पास रेस्ट करने का टाइम नहीं है। आपको 18 अभी मुझे एक अफसोस एक बात का हो रहा है, मैं कहना चाहूँगा, ईद की 7 छुट्टियाँ अनाउंस कर रहे हैं। और यार ये जो कौम जो कर्जों पे पल रही है, जिसके पास खाने को रोटी नहीं है, बांधने को लंगोटी नहीं है, घर नहीं है, बाहर नहीं है, तुम 7 छुट्टियाँ कर रहे हो, फिर कहोगे कोरोना के लिए कर रहे हैं। और बाबा तुम 8 घंटे मुझे 10 घंटे काम करो, 10 घंटे काम करके उसके 2 घंटे को ओवर टाइम दो, कौम को बाहर निकालो इस क्राइसिस से। आप नहीं करते हो, आपकी गवर्नमेंट नहीं करती है, किसी गवर्नमेंट ने नहीं किया। मैं जब ये बात करता हूँ तो लोगों को शायद मेरी बात बड़ी अजीब लगती है, बट दिस इज अ फैक्ट ऑफ लाइफ। आपको इससे निकलना है तो सबको भागना पड़ेगा, सिर्फ गवर्नमेंट को नहीं भागना, सबको भागना पड़ेगा। जब तक हम SOPs पर अमल दरामद नहीं करेंगे, SOP साथ हो जाएगी, बीबी साथ हो जाएंगे, SOP पेट में रोटी होगी, सब हो जाएगा। मेहनत करनी चाहिए क्योंकि पेट पालना चाहिए। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने आज हमें वक्त दिया है। और ब्रेक पे हम अभी जाएंगे और ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगी डॉक्टर आयशा साहिबा। उनसे आप लाइव कॉल भी कर सकते हैं, उनसे बातचीत भी कर सकते हैं, और उसके लिए हमारी TV स्क्रीन पर नंबर भी मौजूद है। चलते हैं शॉर्ट ब्रेक कर, फिर हाजिर होंगे।